ویشتروں نا یہاں پر بیہی کا مطلب ایک تو اس کا سودہ کر دینا اور ایک اس کی بنیاد پر تھوڑا سا مال حاصل کر لینا بڑے بڑے مدارس چل رہے ہیں جہاں پر قرآن کے بارے میں یہ بیان کیا جاتا ہے کہ یہاں قرآن پڑھنے اور پڑھانے کا سلسلہ جاری ہے تو آپ اپنے مال کو یہاں پر خرچ کیجئے لوگ بھی اللہ کے کلام کی تقدس کی بنیاد پر اس کی عظمت اور اس کی بڑائی کی بنیاد پر دل کھول کے وہاں پر اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں مال کیا اور جو کچھ بھی وہ کر سکتے ہیں وہ کرنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ دیکھو اللہ کا کلام کم سے کم پڑھا تو جا رہا ہے کچھ لوگ تو ایسا سمجھتے ہیں اپنی گلٹی فیل کرتے ہیں کہ چلو میں نے کچھ نہیں پڑھا تو بچوں کے لیے کچھ کر دوں شاید یہ پڑھ لیں ان کے پاس اللہ کا کلام ان کے دل میں اتر جائے اب ان کو یہ معلوم نہیں ہوتا ہے کہ یہ جو قرآن پڑھنے اور پڑھانے کا سلسلہ جاری کیا ہوا ہے اس سے ان جاری کرنے والوں کا پیٹ لگا ہے وہ قرآن کو لوگوں کو صرف پڑھا رہے ہوتے ہیں اس کا کوئی مفہوم ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا یاد کرنے کی جو ایک دوڑ لگی ہوتی ہے میں نے یاد کی ہے میں حافظ قرآن ہوں مجھے معلوم ہے کس طرح سے یاد کرنے کا سلسلہ ہوتا ہے جب ہم اپنے قائد صاحب کو سنایا کرتے تھے تو مجھے خود معلوم نہیں ہوتا تھا میں کیا پڑھ رہا تو ان کو بے چارہ وہ کیا معلوم ہوگے وہ کیا پڑھ رہا ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں میں مدرسے میں پڑھا ہوا میں نے حص کیا ہوا ہے مجھے معلوم ہے کہ میں اور میرے ساتھی کس طریقے سے قرآن کو پڑھا کرتے تھے منزل پہ منزل پڑھ رہے ہیں تو ہمیں معلوم ہے کہ ہم تو سو گئے ہیں پتہ نہیں وہاں کا پہلا صفحہ پڑھا ہے اس کے بعد چار صفحے بعد یاد آ رہا ہے کہ کیا بس کاری صاحب کو رپورٹ دینی ہے کہ ہاں آج تین سپارے کی منزل پڑھی ہے زہر سے لے کر اثر تک کے مدرسے میں صرف یاد کر لینا کچھ نہیں پتا تھا قرآن میں کیا لکھا ہے کیا نہیں لکھا ہے صرف یاد کرنے کی دوڑ کیا اس سے میرے مقام میں کوئی بڑا پن پیدا ہوا تھا کیا میرے ذات کے اندر کوئی فرق پڑا تھا کوئی فرق نہیں پڑا تھا کچھ میں نے سیکھا تھا نہیں سیکھا تھا ایک توتے کو بھی اگر آپ کوئی کلام رٹوائیں گے وہ اس کو بھی یاد ہو جاتا ہے لیکن کیا توتے کی ذات میں کوئی اثر پڑتا ہے کوئی اثر نہیں پڑتا وہ تو صرف رٹ لیتا ہے اور بولنا شروع کر دیتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ مجھے اس مقام پر یہ الفاظ کی ادائیگی کرنی ہے اور اس انداز سے ادا کرنی ہے وہ کر لیتا ہے یہی تو ہم اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں سکھا رہے ہیں اور ان کے ذہنوں میں یہ نقش کروا رہے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ایسے ہی کرنا ہے آپ کو کہ رٹ لینا ہے اور آپ کو اس اس موقع پر اس انداز سے اس کی قرآن کرنی ہے تلاوت کرنی ہے بڑے بڑے پروگرام منعقد کیے جا رہے ہوتے ہیں حسن قرآن کے نام سے اس میں یہی ہو رہا ہوتا ہے کہ بچے کو اس طریقے سے اس لہجے کے مطابق پڑھا دیا جائے بڑے بڑے قرآن ہیں جو دنیا میں پائے جاتے ہیں فلا تو فلاں عرب کے بڑے عالم ہیں ان کا تو آپ تلاوت سن لیجئے بھائی ماشاء اللہ انہوں نے تو بندے کے رونگ پہ کھڑے کر دیے اس کے جذبات جو ہیں وہ بھڑکنا شروع ہو گئے اس کی آواز کو سن کر اس کو ایسا لگنے لگا گویا کہ اب وہ جنت میں داخل ہو کر ہی رہنے والا ہے اس کی خون کی روانی میں اتنی زیادہ بڑھوتی ہونا شروع ہو گئی ہے اللہ کے کلام کو سن کر کہ اب اس کی آنکھوں سے آنسو رکنے والے نہیں ہیں ایسا کلام اس نے سن لیا ہے اس کی زبان سے خاص طور پر اسی کے اوپر پھر وہ اللہ کے بارے میں بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ وہ اللہ پہ کلام سنائے گا اپنے کلام کو تو پھر لوگوں کی ٹکٹی ٹکٹی بن جائے گی دیکھتے ہی رہیں گے نظر ہٹے گی نہیں وہاں سے سالوں گزر جائیں گے پچاس ہزار سال تو ایسے ہوتے ہیں جو ہر روایت میں موجود ہوتے ہیں پچاس سال پچاس ہزار سال ستہ ہزار سال سے کم تو کوئی کام بات ہوتی نہیں روایت کے اندر میں نے تو کبھی نہیں پڑھا ہوگا کہ پچاس ہزار سال یا ستر ہزار سال سے کم کوئی بات ہوئی ہو جب بھی ہوتی پچاس ہزار سال تک دیکھتے رہیں گے ستہ ہزار سال تک چلتا رہے گا ہور کے پاؤں کے درمیان میں یہ واقعی میں نے سنا تھا کسی سے روایت میں تو میں نہیں پڑھا کسی سے سنا تھا خطیب صاحب بیان فمارے تھے بڑے نام ہیں ان کا لوگ سنتے ہیں جانتے ہیں پہچان گئے ہوں گے ستر اور پچاس ہزار سال سے کم تو کوئی بات روایت میں موجود نہیں ہے تو ویش ترون بھی سمنن قلیلن کے اندر کیا یہ والا طبقہ نہیں آتا ہے اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں تو آپ اس کا جائزہ لے لیجئے کہ قرآن کس مقصد کے لیے آیا تھا اور ہم نے اس کو کس مقصد کے لیے لوگوں کے ذہن میں بٹھا دیا اور اس کے ذریعے ویش ترون بھی سمنن قلیلن ہو رہا ہے یعنی ہم وہ چیز بیان کر رہے ہیں جس کا اللہ نے حکم نہیں دیا ہم لوگوں کے سامنے یہ بیان کر رہے ہیں کہ آپ اپنے بچے کو حافظ بنائیے ہم آپ کے بچے کو حص کروائیں گے اور حص کرنے سے شاید میرے خیال سے یہی ذہن میں ہیں بلکہ یقین غالب ہی ہوگا کہ وہ یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ بچہ جنت میں جائے گا خود تو جائے گا آپ کو بھی لے گا جائے گا اور شاید ان کے ذہن میں یہ بھی ہوگا اور یقیناً ہوگا لوگوں کے سامنے بیان بھی کرتے ہوں گے کہ حفظ کرنا جو ہے یہ اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا ہے اگر یہ اللہ کی طرف سے حس کرنے کا حکم نہیں دیا گیا تو پھر یہ حس کے اتنے بڑے بڑے مدارس کس کے حکم سے قائم و دائم ہیں کیوں حس کروایا جا رہا ہے قرآن کو کیوں ان کو رٹوایا جا رہا ہے کیوں میں نے رٹا تھا معاشرے کی ایک چال ہے تو ہمارے ماں باپ نے بھی اس چال کے اوپر چلتے ہوئے ہمیں موسم میں لگا دیا تھا اور میں نے کیا میں ہی نہیں بلکہ میرے گھر کے دو اور یعنی میرے دو بھائی وہ بھی اس کے اندر شامل تھے کیوں ہم نے حس کیا ہے کیوں یہ مردارس قائمیں حس کروانے والے اور یہ بار بار اتنی زیادہ ترغیبات دلا کس بنیاد پہ رہے ہیں ان کے ذہن میں یہی ہے کہ اللہ کی طرف سے حکم ہوگا کہ اس کو آپ یاد کر کے آگے سینہ بسینہ سینہ آگے پہنچائیے سینہ بسینہ سینہ آج بھی کوئی حافظ ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو اپنے آپ کو قرآن کی لکھاوٹ سے لکھے ہوئے قرآن سے غنی قرار دے دے دیکھیں میں نے وہ بہت سارے تراوی پڑھانے والے جو تراوی پڑھا رہے ہوتے ہیں تو صبح سے لے کر دوپہر تک بیٹھے ہوئے صرف قرآن کو دیکھ کے یاد کر رہے ہوتے ہیں تاکہ ہمیں پڑھانے میں آسانی رہے کیسے غنی ہو سکتے ہیں اور یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ سینہ بسینہ سینہ قرآن نقل ہوتا آ رہا ہے یہ بھی غلط ہے اور اس کا پرچار کرنے والے لوگ وہ بھی غلط رویش پر قائم و دائم ہیں کیا یہ ویش ترون بھی سمنا کلیلن میں نہیں آتا ہے آپ خود سوچئے جس چیز کا اللہ نے حکم نہیں دیا ہے اللہ کے قانون کو اللہ کے قانون کی کتاب کو اس مقصد کے لیے استعمال کرنا ویش ترون بھی سمنن قلیلن میں یقینی طور پر آنا چاہیے اور آتا ہے ویش ترونبی سمنن قلیلن ان بچوں کو دکھا کر آپ اگر بہت سارا مال بھی حاصل کر لیں گے قرآن کی نظر میں سمنداً قلیلن ہے کیونکہ آپ نے اس کو مقصد سے ہٹا کر استعمال کیا ہے قرآن اللہ کے قانون کی کتاب تھی رٹنے کی کتاب کس نے کہا ہے آپ سے مجھے پورے قرآن کے اندر وہ آیا دکھاتے جس میں آیا ہو کہ اس کو رٹنا ہے اس کو رٹ کے بچوں کو رٹوانا ہے حفظ بھی کرنا ہے اور حافظ بھی بنوانا ہے اور اس کے لیے پورا ایک سسٹم جاری کرنا ہے سارا کے سارا معاش کی اس کی پر لگا ہوا ہے کتنے ہزاروں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں لوگ ہیں جو اس سے معاش حاصل کر رہے ہیں اور سواب کی نیت سے دین کا حکم سمجھ دے ہوئے تو ویشترون بھی سمنا قلیلن کی اندر ہی شامل ہو جائے گا بڑی بڑی کتابیں لکھی جا رہی ہیں حدیث و فقہ کے نام کی اوپر تشریح و تفسیر کے نام کی اوپر اور اس کو دین کی خدمت شمار کیا جا رہا ہوتا ہے تو آپ مجھے بتائیے کہ اللہ نے آپ کو اس کا پابند کیا تھا کہ آپ قرآن کی اتنی بڑی بڑی تفسیر لکھنے بیٹھ جائیے اور اس تفسیر کے اندر آپ صرف اپنے کلام کو بیان کرنے کی کوشش کریں میرے منحج والوں نے میرے مسلک والوں نے اس کو ایسے بیان کیا ہے ابھی کچھ دن پہلے ہی میرے پاس ایک صاحب کا میسج آیا انہوں نے کہا کہ آپ اس کو اس طرح سے بیان کریں وہ صفحہ و مروہ والی بات صفا و مروہ کے اوپر میں نے جب بیان اپلوڈ کیا تھا انہوں نے کہا بھائی صفحہ و مروہ کے بارے میں آپ نے یہ بیان کر دیا ہے صحیح ہے کہ قرآن کو اللہ نے سمجھنے کا حکم فرمایا ہے لیکن اپنی سمجھ سے اگر ہر بندہ سمجھے گا تو پھر تو غلط مفہوم نکلے گا سمجھنے کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ آپ اس کے معنی و مفہوم کو بالکل بگاڑ کے رکھ دیں تو میں نے ان سے کچھ بات تو کہی اور کچھ بات میں نے ان سے نہیں کہی بعد میں یہاں بیان کر دیتا ہوں کہ آپ مجھے خود بتائیے کہ آپ اگر کسی بات کو یہ کہتے ہیں کہ اس کا مفہوم یہ نہیں ہے بلکہ یہ ہے اگر آپ اپنی مرضی سے اپنے مزاج کے مطابق قرآن کا ترجمہ یہ نکالیں گے تو آپ گمراہ ہو جائیں گے آپ غلط شمار کیے جائیں گے تو اس کی دلیل کیا ہے سامنے والا بندہ بھی تو کہہ سکتا ہے کہ آپ نے جو مفہوم سمجھا ہے وہ بھی آپ نے اپنی مرضی اپنے مقصد کا نکالا ہے تو آپ گمراہ ہیں تو آپ اس کو تسلیم نہیں کر رہے ہوتے ہیں اس لیے کہ آپ چاہتے ہیں کہ جو مفہوم آپ کے ذہن میں پہلے سے دائج ہے اس سے ملتا جلتا ہی مفہوم ہونا چاہیے کسی کا بھی ہو اس سے تھوڑا سا بھی آؤٹ نہیں ہونا چاہیے ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ میں جس پہ عمل کر رہا ہوں اس کا مفہوم اس کے خلاف آ رہا ہو اگر خلاف آئے گا تو میں اس کو غلط ہی شمار کروں گا ہاں کسی کی ذاتی رائے سے وہ بہتر ہے کہ حدیث میں بیان ہوا ہے تو اس کو فالو کر لیا جائے تو وہ بھی تو ذاتی رائے ہی ہے کسی راوی کی راوی نے تو روایات نقل کی ہے اس روایت کے شکو کو شبہات کا جائزہ لینا شروع کریں گے آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا آپ خود ہی اس کے شک میں مبتلا ہوتے ہیں روایت بیان کر کہتے ہیں کما او کما قول رسول اللہ خود ہی آپ کو کنفرم نہیں ہوتا ہے کہ یہ اللہ کے وصول سے منصوب اس کی نسبت درست ہے بھی یا نہیں ہے اس شک سے بھرے ہوئے کلام کو آپ پیش کر کے کہتے ہیں کہ یہ ہی ہے اس کے مطابق عمل کر لیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا کیسے بہتر ہو سکتا ہے جس میں آپ کو ہی شک کا گمان موجود ہے ابھی تک آپ حتمی طور پر جانتے ہی نہیں کہ ہاں ایسا ہوا بھی تھا یا نہیں ہوا تھا کم سے کم جو بندہ سامنے بیٹھ کے آپ کے سامنے مفہوم بیان کر رہا ہے وہ آپ کو حتمی دلیل تو دے رہا ہے کہ ہاں اس کا مفہوم یہی یہ ہے اس میں کم سے کم آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ او اوکما قولا عاطف یا جسے کہ عاطف نے کہا تھا آپ اس میں یہ تو نہیں کہہ سکتے آپ اس میں حتمی طور پر یہ کہہ سکتے کہ ہاں اس بند نے یہ کلام کہا تھا روایات کے اندر تو آپ کہہ ہی نہیں سکتے یہ چیز اس پہ روایات والے معاملے پر تو میں کتنا تفصیل سے بات کر چکا ہوں پہلے یہاں <coughs> کسی واقعے کے بارے میں کوئی ایف آئی آر میں دو یا تین دن کی تاخیر ہو جائے تو اس کو قبول نہیں کرتے وہ شخص سے بھر جاتی ہے کہ آپ نے اسی وقت اس معاملے کا اندراج کیوں نہیں کروایا اس چیز کے اندر کتنا شک پیدا ہو جاتا ہے کورٹ میں اس کی تسلیم نہیں کیا تھی بات کو زیادہ معاملات اس چیز کیا ہوتے ہیں زیادہ اس چیز کا گمان ہوتا ہے کہ اگر اس نے اسی ٹائم پہ اس واقعے کا اندراج نہیں کیا آپ نوٹ کر لیجی اس لفظ کو اندراج درج کر لینا اگر اسی وقت آپ نے گواہان سے گواہی لے کر معاملے کو اپنے پاس نوٹ نہیں کیا انفارمیشن کو اپنے پاس سیو نہیں کیا آپ نے اگر دو یا تین دن کی بھی تاخیر کر دی تو سوال ہوتا ہے کورٹ میں کہ کیوں تاخیر کیا آپ نے آپ نے اسی وقت معاملے کا اندراج کیوں نہیں کیا اب معاملہ شک و شبہ کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے تو آپ مجھے بتائیے کہ اللہ کے وصول سے نقل کرنے والوں نے تو اس وقت اندراج ہی نہیں کیا جو معاملہ دو سو سال کے بعد مندرج ہونا شروع ہوا ہو جس کا اندراج دو سو سال کے بعد ہو رہا ہو تو اس کے شک کا کیا عالم ہوگا اس کے احتراب کا کیا عالم ہوگا کیسے آپ تسلیم کر سکتے ہیں اس چیز کو کہ دو دو سو سال کے بعد لکھنا شروع ہوئی ہو آپ چھوڑ دیں دو سو سال کے بعد میں تو کہہ رہا ہوں دو دن کے اندر میں شک پیدا ہو جاتا ہے ایف آئی آر کے اندر کہ آپ نے دو دن بھی کیوں لگائے ہیں آپ اس کی تحقیق ہوگی کہ واقعی یہ معاملہ ہوا بھی ہے یا خود اس سے لکھنا شروع کر دیا کوئی تو گھوٹالہ تھا نا جس کی وجہ سے آپ نے انفارمیشن کو لکھنے میں تاخیر کا مظاہرہ کیا ہے رکھیے نا حقیقت کی روشنی میں آپ تو آئے دن اس کا مشاہدہ کرتے ہیں اپنے اپنے معاشروں کے اندر ایف آئی آر والا معاملہ تو چلتا رہتا ہے تو جنہوں نے یہ کتابیں لکھی اور جنہوں نے اس کو الگ کے وصول سے منسوب کر کے لوگوں کے سامنے آشکار کروایا اور پورے پورے مدرسے قائم کیے اور پوری پوری لائبریریاں بنائی ہیں اور اس کی چھپائی کر کے جو کچھ حاصل کیا کیا یہ ویشون ابھی سمناً قلیجن میں نہیں آتا اور خاص طور پر ایسے موقع پر کہ جس میں آپ نے اللہ کے کلام کو چھپا دیا کلام چھپا ہوا ہے کسی کو نہیں معلوم کلام چھپانے کا مطلب یہ نہیں کہ میں اس قرآن کو اٹھا کے جزدان کے اندر بند کر کے کسی تیخانے میں یا کسی ایسی الماری میں یا کسی ایسے لوکر کے اندر سیف کر دوں جہاں سے لوگوں کو نظر نہیں آئے نہیں بھائی چھپانے کا مطلب صرف یہ نہیں ہوتا چھپانے کا مطلب تو یہ بھی ہے کہ آپ نے لفظ رٹوا دیے ہیں معنی تو معلوم ہی نہیں چھپا ہوا ہے کلام مخفی کلام ہے جس کلام کے معنی آپ کو معلوم نہیں ہوں جس میسیج کا فہم آپ کو نہیں ہو وہ کلام آپ سے مخفی ہی گمان کیا جائے گا گردانا جائے گا کہ نہیں یہ تو مخفی کلام ہے اس کو ابھی اس کلام کے بارے میں معلوم ہی کچھ نہیں ہے تو یہ کتمان کے اندر کیا نہیں آئے گا یہ بھی کتمان کے اندر آتا ہے کہ آپ بچوں کو قرآن رٹوائیں بچوں کو قرآن کے بارے میں یہ بتائیں کہ اس کو حص کرنے کا اتنا اجر ہے اتنا ثواب ہے لیکن آپ قرآن کی معنی و مطالب کو اس کے سامنے بیان نہ کریں یہ آئے گا ان اللزینہ یک ما انزلنا ضلع انصل اللّہ من الكتاب ختم ہو جاتی ہے ایسے شخص کی صلاحیت جس نے دین کو اتنا ہی سمجھا ہوا ہے کہ میں طوطے کی طرح قرآن کو رٹ لوں قرآن کو حص کر لوں لوگوں کو حافظ بنا دوں اس کو سکھاؤں میں ایک لفظ کا ترجمہ بھی نہیں ایک لفظ کا مطلب اس کا معنی بھی نہیں سمجھاؤں ان کی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں وہ اتنے ہی دائرے کے اندر رہ جاتے ہیں کہ میں نے حس کیا ہے تو میں دوسروں کو حص بنانے کے لیے قاری صاحب بن چکا ہوں میں بھی اگر کاری صاحب بن کے اگر مدرسے کے اندر تعلیم دے رہا ہوتا لوگوں کے ہل ہل کے صرف الفاظ کو جائزہ لے رہا ہوتا کہ اس کو کتنا یاد ہے کتنا نہیں ہے اس کی بنیاد پر میں اس کو مدرسے سے فائز قرار دے دیتا تو میری صلاحیتیں کتنی نشر میں پا سکتی تھیں میں کتنا قرآن پر تدبر کر کے اس بات کو جان سکتا ہوتا کہ اس مدرسے کے باہر بھی دنیا ہے ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے مجھے یہ معلوم ہو سکتا ہوتا جب میں نے اپنی صلاحیتیں بالکل ختم کر دی ہیں جلا دیا ہے ان میں آگ کو بھر دیا ہے تو میں پھر اسی دائرے کے اندر گھومتا رہوں گا ایک ہی جگہ پہ چکر لگاتا رہوں گا صبح سے لے کر رات تک بچوں کو بولتا رہوں گا ہل ہل کے یاد کرتے رہو اور میں ہل ہل کے ان کا سنتا رہوں گا مکمل ہو جائے گا تو میں آمین کے نام پہ وہ آمین کے دوں گا یہ آمین کا مطلب کیا ہے یہ آمین کیا قرآن کے اندر موجود تھی جو آپ نے آمین لگا کر چند دیگوں کا سودا کر لیا اور ایشترون ابھی سوندا کے اندر آپ نے اپنے آپ کو شامل کر لیا ان چند دیگوں کا سودا کرنے کے بعد آپ خوش ہو گئے کہ چلو اب میں نے ایک جنریشن کو اس مدرسے سے پچاس ہزار بندہ اس ملک سے اس معاشرے سے حافظ قرآن بن چکا ہے روایت تو آپ پیش کرتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہو کہ جس نے قرآن کی تعلیم دی تعلیم کا مطلب معلوم ہے نا آپ کو کہ آشنائی کروائی تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ جاتے ہیں نا سکول کے اندر آپ کے بچے کو اگر وہ ایسی تعلیم ایسی زبان کے اندر تعلیم دیں جس میں ان کی صلاحیتیں نشونما نہیں پا رہی ہو آپ پہلی فرصت میں سکول سے ڈالے تھے کہ پتہ نہیں ہمارے بچے کو سکھا تو رہی نہیں ہے کچھ کو تو میں نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ ایسے سکول بھیجتے بھیج دیتے ہیں جو انگلش کے اندر بات کی جاتی ہے تعلیم دی جاتی ہے وہ کہتے ہیں انگلش میں ہمارے بچوں کو سمجھ میں کچھ آتا نہیں ہے وہاں جاتے ہیں وہاں سن کے آتے ہیں پھر گھر پہ آ کے ہمیں ان کو سمجھانا پڑتا ہے کہ بیٹا اس کا مطلب یہ تھا ان انسکلوزر ڈال دیتے ہیں کچھ لوگ تو ایسے بھی ہیں ہمارے معاشرے کے اندر لیکن ان مدرسوں میں بھیجے ہوتے ہیں کہ جہاں مدرسے میں صرف وہ زبان میں پڑھائی ہوتی ہے جس میں ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آنا رہا ہوتا لیکن وہ پڑھ رہے ہیں اس کو وہ بڑا فخر کرتے ہیں میرا بیٹا تو مدرسے جاتا ہے صاحب آتے ہیں گھر کے اوپر بچے کو پڑھانے کے لیے قاعصب بچے کو پڑھانے کے لیے اگر گھر پہ نہیں آئیں گے تو میرے بچے کی تعلیم ادھوری ہے اس کے تعلیم کو ادھورا سمجھا جاتا ہے ادورہ ہے وہ قرآن پڑھنے کے بعد بھی پورا نہیں ہو پایا ہے آپ نے اس کو بتایا کبھی کہ اس نے قرآن کے اندر کیا پڑھا ہے اس کو بہترین قرآن بنا کر آپ نے معاشرے کے اندر بھیجا ہے لیکن اس نے کتنا سیکھا ہے کبھی اس پر توجہ دی ہے آپ نے نہیں دی ہے آپ نے اپنی صلاحیتوں کو بھی بیکار کیا اس کی صلاحیتوں کو بھی بیکار کرنے کے لیے آپ نے پوری کوشش کی ہے وہ یش ترون سمندن قلین والے معاملے کو اندر شامل کی اپنے آپ کو کہ اس سے پیسے بھی لیے آمین کی دیگیں بھی کھائیں اور اس کے نام کی اوپر آپ نے لاکھوں کروڑوں روپے کا چند بھی حاصل کیا یہ دکھا کر کہ ہمارے ہاں حفظ کوایا جاتا ہے اور بچے حافظ قرآن بن رہے ہیں لوگ تعظیم کے اندر پیسے دیے جا رہے ہیں ہر قسم کی کوشش کے لیے ہمت انگوش ہیں اپنی صلاحیتوں کو بھی آپ نے جھلسا دیا ختم کر دیا ہے اور سامنے جو بچہ آپ کے پاس پڑھنے آیا تھا آپ نے اس کی صلاحیتوں بھی ختم کر دیا ہے کیونکہ آپ نے اس کو اتنا بتا دیا کہ تو نے حفظ کر لیا تو, تو نے بہت, بہت بڑا دلجہ حاصل کر لیا کمال دلجہ پر فائز ہو گیا اس سے بڑا کوئی دلجہ ہے ہی نہیں تو وہ کیوں دلجہ حاصل کرے گا وہ تو کہہ رہا ہے مجھے جو چاہیے تھا وہ تو مجھے مل گیا جنت میں داخل ہونے کا ٹکٹ مل گیا مجھے اب مجھے کیا ضرورت ہے اس سے آگے سوچنے کی بھی اب وہ سطحی لیول کے اوپر پرواز کر رہا ہے میں نے کیا کہا دس کے شروع میں کہ جن کی پروازیں بلند ہوتی ہیں ان کے اندر وسیع و نظری پیدا ہوتی ہے آپ جتنا اوپر چلتے جائیں گے اتنا اوپر چڑھتے جائیں گے آپ کو اتنا ہی زیادہ آپ کا میدان وسیع ہوتا چلا جائے گا آپ نے ان کو اڑنا کب سکھایا ہے آپ نے تو ان کو سکھایا ہی نہیں کچھ آپ نے تو ان کو چند الفاظ بتا دیے ہیں کہ یہ یاد کرنے اور یاد کرنے کے موازنہ آپ نے کر رکھا ہے کہ اتنا یاد کرنا ہے اتنا یاد اس نے بانٹ دیا ہے کہ اتنے سال میں اتنا یاد کرنا ہے اتنے سال میں اتنا یاد کرنا ہے اس کے بھی مقابلے اور ہو ہوتے ہیں بھائی میں نے تو اپنے مرضی کرنا ساٹھ دن میں بچے کو حافظ قرآن بنا دیا تھا تو کیا تین مارا آپ نے حافظ قرآن بنا کر کیا کر لیا اس نے حافظ قرآن بن کے کتنا سیکھا اس نے اللہ کے کلام کو اللہ کے میسج کو کتنا اپنے اندر اتارا ہے کیا پتا ہے اس قرآن کے بارے میں کچھ نہیں پتا صرف وہ تو یاد کر رہا تھا میں ہوں حافظ قرآن میں بیٹھا ہوں آپ کے سامنے دیکھ لیں مجھے میں بتا رہا ہوں آپ کو کچھ بھی نہیں آتا حافظ قرآن کو ہمارے ناموں کے اوپر پتہ نہیں کتنے لوگوں نے چندے لیے ہیں میں بھی اس میں شامل تھا جس لوگوں جو مجھے دکھا کر چندے لیے جاتے تھے دیکھو ہمارے موسم یہ بیٹھا ہوا ہے عاطف حس کر رہا ہے دو ہمارے موسم میں مال لا کر اس کو گرمی لگتی ہے شدید گرمی ہوتی ہے دوپہر کے اندر ہم بیٹھے ہوتے تھے حس کرنے کے لیے لائیں ایئر کولر لگائیں تاکہ یہاں پر بیٹھ کے بچوں کے لیے نا ہم ٹھنڈک کا انتظام کریں لاکھوں روپے کا چندہ حاصل کیا مجھے دکھا گا خالی تو میرے ایسے پتہ نہیں کتنے بچے حس کرنے ہوں گے ان کو دکھا رہا ہوں چندہ حاصل کیا جا رہا ہوتا ہے میں نے کچھ نہیں سیکھا تھا وہ بھی کچھ نہیں سیکھ رہے ہیں میں نے بھی اپنے پیٹ کے اندر آنکھوں کو بھر دیا تھا اپنی صلاحیتوں کو ختم کر دیا تھا انہوں نے بھی اپنی صلاحیتوں کو ختم کیا ہے میں نے چونکہ اپنی صلاحیتوں کو بڑھانے کے لیے خود سے کوشش کی وہ اگر خود سے کوشش کریں گے اللہ لذیح تابو و اسلف و بینوں والا معاملہ کریں گے تو وہ بھی اپنی صلاحیتوں کی نشو و نما کر سکتے ہیں ورنہ وہ بھی ایسے ہی بیٹھے رہ جائیں گے جیسے کہ دوسرے لوگ اپنی زندگی گزار کر جا چکے ہیں مدرسے کی چار دیواری سے جھانکنے کی بھی دو فکر نہیں ہوں ان کو معاشرے کے کسی ایک بھلائی میں کوئی حصہ نہیں ڈالا ہے انہوں نے ایک روپے کا حصہ نہیں ڈالا ہے اپنی زندگی کا ایک لمحہ نہیں ڈالا ہے صرف حص کروایا ہے بہت مشکل لگتا ہے یہ باتوں کو سمجھنا لگتا ہے کہ یہ تو قرآن کے حص کے خلاف بات ہو رہی ہے آپ سمجھیں اس چیز کو حص کے خلاف بات کیوں ہو رہی ہے کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہی نہیں ہے آپ نے اس کو اللہ کا حکم بنا کر پیش کیا پہلی غلطی آپ نے یہ کی ہے پھر آپ نے ان کی صلاحیتوں کو ختم کر دیا ان کے ذہن میں اس کو حس کرنے کے بعد یہ بٹھا دیا کہ اب یہ جنت کا ٹکٹ ہو گیا ہے وہ نہیں آ رہا سمجھنے کی طرف کہ قرآن میں اللہ کیا فرما رہا ہے اس سے کیا کلام کر رہا ہے کیا بتا رہا ہے معاشرے کے چلن کو کس طرح صحیح کرنا ہے اس کے اخلاق میں ذرہ برابر فرق نہیں آ رہا اس کی نمازیں جس نمازوں کے اندر وہ قرآن کی ادائیگی کر رہا ہے اس کو نہیں معلوم ہوتا کہ نماز میں کیا پڑھا جا رہا ہے قطع اس کو کچھ علم نہیں ہے اس کے سامنے کھڑے ہو کے آپ مسجد میں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ولا یغب بادم بادو آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہوتے نماز کے اندر پیچھے کھڑا ہوا بندہ چاہے وہ حافظ قرآن کیوں نہ ہو اس کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ اس کا مطلب کیا ہے وہ بحال جا کے اسی امام کی برائیاں اپنے ساتھیوں سے کر رہا ہوتا ہے آپ قرآن کی یاد کے اس کے سامنے بیان کرتے ہیں کہ ویش ترون سمنا کلیلہ اللہ کے قانون کی بنیاد پر وہ تھوڑا سا مال خرید لیتے ہیں اور وہ تراوی پڑھانے کے بعد سودا کرتا ہے کہ مجھے اتنا مال چاہیے جبکہ وہ اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے آپ یہ ہی لیجئے اس فرق کو ذہن میں رکھ لیجئے اپنی ذمہ داری کو پورا کرنے والا جب اس ذمہ داری پہ ایکسٹرا مال لے رہا ہوتا ہے نا آپ اس کو کس لفظ سے تعبیر کرتے ہیں رشوت سے گھوس سے یا کوئی بھی زبان کا لفظ استعمال کر لیجئے آپ یہی بیان کر رہے ہوتے ہیں نا کہ اس کی ذمہ داری تھی کہ یہ اس کام کو انجام دے گا اس نے اپنی ذمہ داری میں کمی کی کوتاہی کی اور اس کے اوپر اس نے ایکسٹرا چارجز لینے کا مطالبہ کیا آپ اس کو رشوت سے تعبیر کر رہے ہوتے ہیں براہب سے تعبیر کر رہے ہوتے ہیں آپ بتا رہے ہوتے ہیں کہ راشی ول مرتشی فی ناری جہنم یہ الفاظ اب بیان کر رہے ہوتے ہیں تو آپ مجھے بتائیے کہ آپ کی ذمہ داری میں کیا نماز کی ادائیگی نہیں تھی آپ کی ذمہ داری آپ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ میں تراوی پڑھوں گا تراوی پڑھاؤں گا کیا یہ میری ذمہ داری میں ہے یا نہیں آپ تو اپنا قرآن پکا کرنے کے لیے تراویح پڑھانے کی کوشش کر رہے تھے بتائیں نا میں آپ کو بتاتا ہوں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اندر کے معاملات کیا ہیں میں تو خود بیٹھا ہوں ان لوگوں میں جو تراویح پڑھانے والے ہیں میں تو خود جانتا ہوں ان لوگوں کو میرے دوست محباب جو میرے ساتھ حص کیے ہوئے ہیں ان کا یہ روزمرہ کا کام تھا تراوی پڑھانے کا شبینے پڑھانے کا اپنے قرآن کو پکا کرنے کے لیے جم کہتے نا قرآن پکا نہیں ہوا کر لوں گا پکا تراوی آ تو نہیں ہے ابھی رمضان آنے پکا ہو جائے گا قرآن اس کے اندر اپنے تراوی میں اپنے قرآن کو پکا کرنے کے لیے چارجز دوسروں سے لے رہے ہیں کہ میں اتنے پیسے لوں گا تراوی پڑھانے کے کیا یہ ویشت ترون بیس سمندن کلیجن میں نہیں آتا اس پکا کرنے کے چکر میں جو آپ نے قرآن پر غور و فکر نہیں کیا اپنی صلاحیتوں کو نہیں بڑھایا آپ نے کیا کیا اولائی کا ما یا فی بتون علّہ آپ نے اپنے پیٹوں میں آگ کو بھر لیا آپ کی صلاحیتیں نشوونما نہیں ہو پا رہی ہیں نمو نہیں ہو پا رہی ہے ان کے اندر